अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाज़रीन, ईरान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात के दूसरे राउंड के हवाले से इस्लामाबाद के अंदर जो तैयारियां हैं वो तो आखिरी मराहिल में हैं और अमरीकी सदर ट्रंप के बयान के मुताबिक आज शाम जो डेलीगेशन है अमेरिका का उसने इस्लामाबाद पहुंचना है और इस हवाले से जो अपडेट्स हैं वो भी वक्तन ब वक्तन सामने आ रही हैं। लेकिन अब अहम पेशरफ्त या अहम जो बयान अगर हम कहें, ख़ास तौर पर जो ईरान का सामने आ रहा है कि उन्होंने अपना वफ्द इस्लामाबाद भेजने से इनकार कर दिया है और अमेरिका ने कहा है कि जो ईरान है उन्होंने ये वाज़ेह तौर पर कहा है कि अमेरिका के साथ जो दूसरा राउंड है उसके लिए पाकिस्तान ईरान का वफ्द नहीं आएगा, क्योंकि अमेरिका की जानिब से जो सीज़ फायर है उसकी खिलाफ वर्जी की गई है। इसी के साथ साथ अमेरिका की जानिब से जो ईरानी कार्गो जहाज़ था उस पर हमले और कब्ज़े की जो वीडियो है वो भी जारी की गई है, जिस पे चीन ने भी अपनी तशवीश का इजहार किया है। अब इन तमाम ख़बरों के बाद पाकिस्तान की जानिब से जो राब्ते हैं वो मज़ीद तेज़ कर दिए गए हैं। इस्लामाबाद के अंदर जैसे कुछ खबरें आ रही थी कि अमेरिकन तैयारे भी लैंड कर रहे हैं या कुछ जो अमला है वो भी यहाँ पर पहुँच रहा है, इस हवाले से इंतज़ामिया ने तस्दीक तो नहीं की, लेकिन जो ख़बरें इस वक्त तक सामने आ रही हैं। और इसी के साथ साथ जो इस्लामाबाद के अंदर ख़ास तौर पर रेड जोन है उसको मुकम्मल तौर पर सील कर दिया गया है और जहाँ पर जो सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं वो भी इंतहाई सख्त हैं। और जो अमेरिकन सदर का बयान था उसके मुताबिक तो यही था कि शायद आज शाम या फिर कल मुज़ाकरात का दूसरा राउंड हो, लेकिन ईरान की जानिब से जो बयान सामने आया है उसके बाद अब इन मुज़ाकरात के दूसरे राउंड में कुछ ताख़ीर जो है वो उसका तासुर ज़रूर मिल रहा है। इसी मामले पर हम गुफ्तगू करेंगे। मुनीर अकरम साहब और खालिद चिश्ती साहब साथ होंगे, लेकिन जो इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर सिक्योरिटी के इंतज़ामात हैं या फिर मार्केट्स और सड़कें बंद करने के हवाले से जो बयानात आ रहे थे, जो वीडियो सामने आ रही थी, उस हवाले से हमने देखा कि इंतज़ामिया उन खबरों की तरदीद भी कर रही थी और फिर कुछ नोटिफिकेशंस भी सामने आ रहे थे। तो पहले हम इस मामले पर गुफ्तगू करेंगे। ताहिर नसीर ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे। ताहिर, बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर जो इब्तदाई तौर पर मार्केट्स बंद करने के हवाले से, सड़कें बंद करने के हवाले से खबरें आ रही थी, फिर इंतज़ामिया उन खबरों को फेक न्यूज़ करार दे रही थी, इस वक्त क्या सूरत हाल है? कौन सी मार्केट्स बंद हैं और ख़ास तौर पर इस्लामाबाद और पिंडी के अंदर सड़कें कौन कौन सी बंद है और क्या प्लान दिया गया है? जी नादिर, बिल्कुल देखें, हफ्ते की रोज़ एक इंतज़ामिया की जानिब से कहा गया कि तमाम हॉस्टल्स, तमाम होटल्स, तमाम मोटल्स, तमाम कारोबारी सरगर्मियाँ मुअत्तल की जाएंगी। और इस हवाले से थाना न्यू टाउन की जानिब से एक वॉइस नोट भी वायरल हुआ, जिसके बाद CPO रावलपिंडी खालिद महमूद हमदानी ने सख्ती से एक्शन हुए कहा कि ऐसा कोई नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ। ताहम बाद जो है इतवार के रोज़ ये नोटिफिकेशन जारी किया गया कि जितनी भी तजारती सरगर्मियाँ हैं वो मुअत्तल रहेंगी। ट्रांसपोर्ट स्पेशली हैवी ट्रैफिक के हवाले से कहा गया जी कि इस्लामाबाद में हैवी ट्रैफिक के दाखिले के ऊपर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। और इसके साथ साथ अगर हम मेट्रो स्टेशन की या मेट्रो बस सर्विस की बात करें तो मेट्रो बस सर्विस को जो सदर से चलती है उसको महदूद करके फैज़ाबाद के मकाम तक मुख्तस किया गया। IGP रोड का जो उसका स्टेशन है वहाँ से वो वापस रावलपिंडी की साइड पे आएगी, आगे मेट्रो बस सर्विस नहीं चलेगी। अब ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से जो नया नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसमें ये कहा गया है कि एक तो रात 8 बजे तमाम ताजरों ने दुकानें बंद करनी है। फिर स्पेशली इस वक्त मैं मौजूद हूँ एक्सप्रेस हाईवे की एक सर्विस रोड के ऊपर। यहाँ से तकरीबन 6 से 7 किलोमीटर जो है वो दूर है नूर खान एयरबेस, क्योंकि यहाँ से एक्सप्रेस हाईवे तकरीबन 30 से 40 मीटर दूर है। और ये वो सर्विस रोड है। मेरे कप में आप देख सकते हैं कि इस सर्विस रोड के ऊपर तमाम कारोबारी सरगर्मियाँ मुअत्तल करवाई गई हैं, तमाम कारोबार बंद करवाए गए हैं। सिक्योरिटी के हवाले से हम बात करते हैं, गो के सिक्योरिटी इस मरतबा बहुत टाइट रखी गई है, बहुत सख्त सिक्योरिटी की गई है, क्योंकि तकरीबन इस्लामाबाद में अगर हम बात करें तो 17,000 से ज़ायद नफरी तैनात की गई है। दूसरे सूबों से तकरीबन 10,000 के करीब नफरी लाई गई है। और इसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट अभी भी शाहराहों पर चल रही है, लेकिन हैवी ट्रैफिक का दाखिला बंद है। लारी अड्डों की अगर हम बात करते हैं, क्योंकि जुड़वा शहरों का जो बड़ा लारी अड्डा है वो फैज़ाबाद के मकाम के ऊपर है, फिर वदाई मोड़ है, 26 नंबर चुंगी है, तो वहाँ पे लारी अड्डे भी बंद करवा दिए गए हैं। और बताया जा रहा है ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कि ये इक़दाम इस वजह से उठाए गए हैं क्योंकि ईरान और अमेरिका के जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर हो रहा है उस हवाले से सिक्योरिटी सख्त रखी गई है। और रावलपिंडी की अगर हम स्पेशली बात करते हैं तो CPO रावलपिंडी खालिद महमूद हमदानी जो हैं वो रात के अक्सर चेकिंग करने खुद मार्केट्स में निकल आते हैं, जो पिकेट्स लगी हुई हैं वहाँ पे वो निकल आते हैं और वो सिक्योरिटी चेक करते हैं। इस वक्त भी सूरत हाल ये है कि जो एक्सप्रेस हाईवे है वहाँ पे
ट्रैफिक बहाल है, वहाँ पे आमदोरफ्त हो रही है। जो राब्ता सड़कें हैं वहाँ पे आमदोरफ्त हो रही है। जी। इस वक्त जिस मकाम पे मैं मौजूद हूँ, यहाँ पे जो राब्ता सड़कें हैं उनको कनाते लगा कर बंद किया गया है। रेड जोन की हम बात करते हैं तो रेड जोन को नो गो एरिया बनाया गया है। रेड जोन में थोड़ी सी तोसी की गई है कि अब जो फजले हक रोड है वो खैबर प्लाजा से शुरू होता है, ब्लू एरिया, वहाँ से खैबर प्लाजा से लेके तो डी चौक तक रेड जोन का इलाका डिक्लेयर किया गया है। वहाँ पे क्योंकि ट्रैफिक जो है जिन्ना एवेन्यू के ऊपर मुकम्मल तौर पर बंद रखी गई है। इस तरह अगर हम पार्क रोड की बात ठीक है। करते हैं, क्लब रोड की बात करते हैं, मरी रोड की बात करते हैं, तो रावल डैम चौक से कन्वेंशन सेंटर तक जो है, कन्वेंशन सेंटर का जो चौक है वहाँ से आगे किसी को नहीं जाने दिया जा रहा। मरगला रोड से सिर्फ एक्सेस दी गई है। और इसके साथ साथ इस मरतबा जुड़वा शानों की पुलिस की जानब से ये नोटिफिकेशन जारी की गई है, जो भी ड्यूटी पर तैनात पुलिस एहलकार होगा वो अपना सर्विस कार्ड ज़रूर अवेज़ा करेगा। और कोई भी एहलकार जो है दौरान रूट मोबाइल फ़ोन का इस्तेमाल नहीं करेगा। और एक्सप्रेस हाईवे की अगर हम बात करें तो वहाँ पे कारपेटिंग का काम भी मुकम्मल किया गया है, वहाँ पे लाइट्स का अहतमाम भी मुकम्मल कर लिया गया है। अलबत्ता इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो हॉस्टल्स खाली करवाए गए थे, क्योंकि बच्चों के एग्ज़ाम्स थे, गो के आज जो है वो छुट्टी नहीं दी गई, क्योंकि आज ना तो तालीमी इदारों में छुट्टी है, ना ही प्राइवेट ऑफिस क्लोज़ रखे गए हैं। तो आज जो बच्चे हैं वो भी स्कूलों में गए हैं, कॉलेज भी ओपन है, यूनिवर्सिटीज़ भी ओपन है। अलबत्ता कल का बताया जा रहा है कि अगर गैर मुल्की मेहमान उनकी आमद शुरू हो जाती है तो कल आम ततील का ऐलान करने के साथ साथ तमाम जो कारोबारी सरगर्मियाँ हैं वो मुकम्मल तौर पर मुअत्तल रखी जाएंगी। और इसके साथ साथ बताया जा रहा है कि मेट्रो बस सर्विस को भी बंद रखा जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने सुनी, ताहिर नसीर ने जो तफसीलात थी वो सामने रखी। हम यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद मुनीर अकरम साहब हमें ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। नाज़रीन, जो इस वक्त इस्लामाबाद और रावलपिंडी के अंदर सूरत हाल थी उस हवाले से गुफ्तगू आपने सुनी, जो तफसीलात थी उससे आगाह किया। लेकिन इस वक्त जो ईरान का एक अहम फ़ैसला सामने आ रहा है और उसके बाद जो पाकिस्तान की जानिब से कोशिशें तेज़ की गई हैं कि ये जो दूसरा मरहला है मुज़ाकरात का, इसको यकीनी बनाया जाए और इस्लामाबाद के अंदर जो इंतज़ामात हैं उनको भी हतमी शक्ल दी जा रही है। मुनीर अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। मुनीर अकरम साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि मुज़ाकरात के हवाले से आपके इल्म में है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी कहा था कि आज पाकिस्तान में जो अमरीकी वफ़द है वो पहुँच जाएगा, और इस हवाले से जो ख़बरें आ रही हैं और इंतज़ामात के हवाले से कि पाकिस्तान तैयार है मुज़ाकरात के दूसरे राउंड के लिए। लेकिन ये जो ईरान का फ़ैसला आया है कि वो अपना वफ़द पाकिस्तान नहीं भेजेंगे क्योंकि अमेरिका ने जंग बंदी की खिलाफ वर्जी की है, तो अब आपको मामलात किस तरफ जाते हुए नज़र आ रहे हैं? जी, मेरे ख़्याल में अब अगर ईरान को मनवा सकते हैं कि वो आ जाए और डेलीगेशन भेज दे तो मुज़ाकरात हो सकते हैं दूसरा राउंड पर। अगर ईरानी फ़ैसला यही है कि क्योंकि वो अमेरिका ने ब्लॉकेड रखा है उनके ऊपर और उनका जहाज़ कब्ज़ा किया उन्होंने, उस वजह से वो नहीं आना चाहते हैं, तो फिर उनको मनवाने के लिए कुछ एक्शंस लेने होंगे अमेरिका की तरफ से। कोई यानी कि जेस्चर होना होगा जिसमें उनको कन्विंस किया जाए कि मुआहदा चाहता है अमेरिका और इन मज़ाकरात की कोई नतीजा निकल सकता है। उस वक्त भी फिर वो आ सकते हैं। पर अभी अमेरिका की तरफ से जब तक ये ब्लॉकेड है, मेरे ख्याल में ईरानियों के लिए मुश्किल हो जाएगा इस दौर में आना। लेकिन सर, आप समझते हैं कि ये जो ईरान का इस वक्त मौक़िफ़ है कि सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी या ये जो ब्लॉकेड के हवाले से उनका मौक़िफ़ है, आप समझते हैं कि ये उसूली मौक़िफ़ है? जी, बिल्कुल सही है। देखिए, उन्होंने हॉर्मुज़ पे जैसे लेबनान में सीज़ फायर हुआ तो उनके फॉरेन मिनिस्टर ने कहा कि हॉर्मुज़ खोल दिया हमने, पर ट्रंप साहब ने फिर कहा कि हाँ, वी वेलकम दैट, पर हमारा जो ब्लॉकेड है ईरान के ऊपर वो जारी रहेगा। अब वो किस किस्म का, यानी कि ये तो कोई जस्ट एक्शन तो नहीं था कि आपने अपने आप पे जो हॉर्मुज़ का ब्लॉकेड था वो खुलवा दिया, पर ईरान के ऊपर आपने डालना है। तो ये तो बैड फेथ था मेरे ख्याल में। तो ईरान का जो मौक़िफ़ है वो बिल्कुल सही, उन्होंने ऑब्जेक्ट किया उसको, और फिर ऊपर से उनको जहाज़
قبضہ کیا، جہاز پہ فائر کیا، جہاز ان کا وہ جہاز کو قبضہ کر لیا. تو میرے خیال میں ایرانی جو موقف ہے وہ جائز ہے. ٹھیک ہے. لیکن عمر صاحب یہ جو پہلے بھی مذاکرات ہو رہے تھے اور یہ موقف ایران کا پہلے بھی رہا ہے کہ جب بھی امریکہ سے مذاکرات پہلے ہوئے تو مذاکرات کے دوران ہی ایران کے اوپر حملہ کیا گیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی اگر سیز فائر کے دوران یہ جہاز پر حملہ اور قبضے میں لینا پھر اس کی ویڈیو جاری کرنا، آپ سمجھتے ہیں کہ وہ جو ٹرسٹ کا ایک ایشو تھا وہ ابھی بھی موجود ہے؟ جی بالکل بالکل. یعنی ایرانیوں نے تو پہلے بھی کہا تھا کہ سب میں بڑی بات ہے کہ ہم ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں، اور جو واقعے ہوئے ہیں اس سے نظر آتا ہے کہ وہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ٹرسٹ نہیں کرتے ہیں وہ، اور دیٹ از بین ویلیڈیٹڈ. تو اب وہ ٹرسٹ جو ہم نے بنوایا تھا، ٹرسٹ بنوا کر ہم نے سیز فائر کروایا تھا، اس پہ پانی پھینک دیا. تو میرے خیال میں ابھی ہم نے کوشش کرنی ہوگی، پر اگر دونوں طرف اگر نہیں چاہتے ہیں کہ معاہدہ ہو تو میڈیٹر تو کین ناٹ بی مور رائل دین دا کنگ. منیر صاحب، یہ جیسے آپ نے بات کی، حال ہی میں جو فیصل صاحب نے دورہ کیا تھا ایران کا، اور اس وقت آپ کے علم میں ہے کہ خبریں تو یہی آ رہی تھیں کہ تقریباً معاملات جو ہیں وہ طے پا گئے ہیں اور شاید ٹرمپ صاحب خود آئیں گے، معاہدہ ہوگا، دستخط ہوں گے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس حملے سے پہلے، جہاز پر حملے اور ویڈیو جاری کرنے سے پہلے، یہ حقیقت ہے کہ جو فیلڈ مارشل صاحب کا دورہ تھا وہ بڑا کامیاب بھی تھا اور تقریباً جو معاہدہ ہے وہ اس کو حتمی شکل دی جا رہی تھی؟ جی میرے خیال میں فیلڈ مارشل صاحب کا جو دورہ تھا اس سے بہت اہم دورہ تھا، کیونکہ انہوں نے ایران کو کافی چیزوں پر شاید منوا دیا تھا کہ یہ مذاکرات کے تحت یہ مسئلے جو ہیں ان کو ایڈریس کر سکیں، مذاکرات جاری رہیں. ٹھیک ہے. یہ سب میرے خیال میں وہ کیا تھا. پر جو یہ اب حرکت جو ہوئی ہے امریکہ کی طرف سے، اسپیشلی یہ جو ایران پہ بلاکیڈ جاری کیا ہے اور اس کے بعد میں یہ جہاز پہ قبضہ کیا ہے، اس سے ماحول میرے خیال میں بگڑ گیا. اور پھر ابھی کوشش یہی کرنی ہوگی، اگر امریکہ کوئی اسٹیٹمنٹ کرتا ہے یا کوئی ایشورنس دیتا ہے کہ یہ بلاکیڈ ہٹا دے گا اور وہ جہاز کو چھوڑ دے گا، پھر میرے خیال میں ایرانی آ سکتے ہیں. اور پھر پر آگے بڑھ کے بھی دیکھیں، مسئلے بہت پیچیدہ ہیں. مسئلے نیوکلیئر مسئلہ ہے، ایران سینکشنز ہے، یہاں اڈوں کی بات ہے، پراکسیز کی بات ہے. تو یہ مسئلے بہت سارے ہیں. ان پہ جو کچھ معاہدہ ہوگا آہستہ ہوگا. اس میں بہت یعنی کہ ڈیٹیل نیگوسیشنز کی ضرورت ہوگی. تو اس میں کوئی جلد امیجیٹ ریزلٹس میرے خیال میں نہیں ہوں گی. اس میں سٹیپ بائی سٹیپ کرنا ہوگا. مسئلے بہت ہیں اور مسئلے بہت پیچیدہ ہیں. اچھا، یہی آپ والی بات منیر اکرم صاحب کہ جو ابھی وفد آ رہا ہے، جیسے میں نے ابھی کہا کہ تاثر تو یہی مل رہا تھا کہ شاید اب اسلام آباد کے اندر شاید دو روز قبل ایک وفاقی وزیر سے ہماری گفتگو ہو رہی تھی. انہوں نے کہا کہ اب اسلام آباد کے اندر مذاکرات نہیں ہوں گے بلکہ معاہدہ ہوگا اور دستخط ہونے ہیں. تو یہ جو جس وفد کا ٹرمپ صاحب ذکر کر رہے ہیں کہ وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں، تو اس سے تو آپ کے نظر میں یہی نہیں لگ رہا کہ ابھی جیسے آپ نے فرمایا کہ بہت سے ایشوز ہیں، تو ابھی واقعی بہت سے معاملات ہیں جو فائنل ہونے ہیں، اس کے بعد جا کر یہ معاہدہ ہوگا؟ جی دیکھیے، میری نظر میں تو یہ نیگوسیشنز کو ایڈریس کرنے میں سٹیپ بائی سٹیپ کرنا چاہیے. اس میں پہلا ہم نے ایک قدم لے لیا تھا، سیز فائر کروا لیا تھا. اور اس سیز فائر میں سب میں اہم بات جو ہم نے کروائی تھی وہ ایران کی منظوری تھی کہ ہرمز کو کھول دے گا وہ. اس کے بعد میں اسرائیل نے حملے کیے لیبنان پر، اور پھر ایران کا اعتراض تھا اس کے اوپر کہ جی سیز فائر تو پورا ہونا چاہیے، پورے خطے میں ہونا چاہیے، یہ لیبنان کے اوپر حملے کیے. تو انہوں نے پھر ہرمز کو پھر بند کر دیا. جس دن پھر ٹرمپ صاحب نے ڈکلیئر کیا کہ 10 دن کا سیز فائر ہو گیا ہے، اس کے بدلے میں پھر راکچی صاحب نے،
کہا کہ اچھا بھی ہرمز کھلا ہے. اس کے بعد میں ٹرمپ صاحب نے کیا کہا کہ جی میں ویلکم کرتا ہوں، ہرمز کھل گیا، پر جو ہمارا بلاکیڈ ہے، امریکا کا جو بلاکیڈ ہے ایران کے اوپر، وہ جاری ہے. وہ برقرار. تو اس وقت پھر انہوں نے پھر گئے اور ایرانیوں کا اگر یہ بات ہے تو پھر ہم نے ہرمز بند کر دیا. اب یہ جو اب یہ لیک آف کانفیڈنس ہے، اس کو برج کرنا ہوگا پہلے. میرے خیال میں اس وقت ہماری نظر یہی ہونی چاہیے کہ یہ جو سیز فائر ہے اس کو ایکسٹینڈ کیا جائے، جو امریکن بلاکیڈ ہے اس کو ہٹایا جائے، اور ایران کو منوایا جائے کہ جی ہرمز کو کھول دیں، کیونکہ پوری گلوبل اکانومی پر اور ہمارے اوپر خود پر سب پہ اثر آ رہا ہے اس کا، تو اس کو کھلوا دیں. اور جو نیوکلیر مسئلہ ہے اس پہ میرے خیال میں جو ڈیٹیلڈ اگریمنٹ نہیں ہو سکتی اس وقت، کیونکہ بہت سارے مسئلے ہیں وہاں. اس پہ کوئی جنرل اگریمنٹ، جنرل پرنسپلز مانے جا سکتے ہیں، اور پھر اس کے بعد میں میرے خیال میں ٹیکنیکل نیگوسیشنز کی ضرورت ہوگی، ایکسپرٹ نیگوسیشنز کی ضرورت ہوگی، جس کے تحت جو پوری ڈیٹیلز ہیں اس پہ معاہدہ کروانا ہوگا. تو یہ ایک پروسیس ہے، یہ بالکل یعنی ہم نے نہیں سمجھنا چاہیے کہ ایک دن میں سب چیزیں حل ہو جائیں گی. بالکل. لیکن منیر صاحب، اسی کے ساتھ ساتھ یہ جو بلاکیڈ ہے، اسی کے ساتھ ساتھ اگر آپ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے بیانات دیکھیں تو وہ بڑے سخت سامنے آ رہے ہیں. ابھی جو ان کا ریسنٹلی ایک بیان سامنے آیا ہے کہ اگر ایران معاہدہ نہیں کرتا تو وہ بطور صدر ایسا کام کریں گے جو آج تک تاریخ میں کسی امریکن پریزیڈنٹ نے نہیں کیا. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے بیانات بھی یہ جو مذاکرات کا ماحول ہے اس کو خراب کر سکتے ہیں؟ جی، وہ میرے خیال میں کافی حد تک اس قسم کے جو بیانات ہیں وہ اپنی اندرونی ان کی جو ڈومیسٹک آڈینس ہے اس کے لیے ہیں. ابھی امریکہ نے اتنی 40 دن بمباری کی، اسرائیل نے 40 دن بمباری کی ایران کے اوپر، ایران تو نہیں بیٹھا، اور انہوں نے ہرمز اسٹریٹ کو بند کر دیا، جس کی وجہ سے پوری دنیا کی اکانومی کو نقصان ہو رہا ہے، خلیج کے ممالکوں کو نقصان ہو رہا ہے، ہمیں نقصان ہو رہا ہے، سب کو نقصان ہو رہا ہے. وہ ان کا بڑا لیور ہے. تو اب اگر حملے جاری ہوں گے واپس، تو انہوں نے کہا ہم بریجز ختم کر دیں گے، پاور پلانٹس کو تباہ کر دیں گے. یہ سب وار کرائمز ہوں گی. دیکھیے، انٹرنیشنل لاء کی خلاف ورزی تو پہلی ایگریشن سے ہو گئی، پر اگر انہوں نے سویلین انفراسٹرکچر پہ انہوں نے حملے کیے تو یہ وار کرائمز ہوں گی. اور پھر اس کا جواب وہ ایرانی دیں گے کہ وہ خلیج کے ممالک ہیں، ان بیچاروں کی جو آئل فیسلٹیز ہیں وغیرہ وہ تباہ ہو جائیں گی. پوری انٹرنیشنل اکانومی، آئل اکانومی بیٹھ جائے گی. انٹرنیشنل آئل پرائسز $200 پر چڑھ جائیں گے، انفلیشن 10% آ جائے گا، ڈپریشن آ جائے گا. یہ چاہتے ہیں امریکہ؟ سہ سکتا ہے امریکہ یہ میرے خیال میں بیوقوفی ہوگی اگر انہوں نے یہ حملے واپس شروع کیے. پر یہ میری نظر میں اپنی انٹرنل پالیٹکس ہے اور انٹرنلی دکھانا چاہتے ہیں. امریکہ میری نظر میں ٹرمپ صاحب چاہتے ہیں کہ معاہدہ ہو جائے، پر اگر معاہدہ کروانا ہے تو پھر دوسری طرف کو بھی عزت دینی ہوگی، اور دوسری طرف کی جو آکیوپیشنز ہیں ان کو بھی they have to respect them. بالکل ٹھیک ہے. منیر اکرم صاحب، بہت شکریہ سر آپ کا وقت نکالنے کے لیے. منیر اکرم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، اور امید یہی ظاہر کی جا رہی ہے کہ جیسے پاکستان نے رابطے تیز کیے ہیں، سفارتی سطح پر جو کوششیں ہیں مذاکرات کے دوسرے راؤنڈ کے لیے، تو ایران بھی جو ہے وہ مان جائے گا. اس حوالے سے کوششیں جاری ہیں. ہم یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیں گے، اور بریک کے بعد خالد چشتی صاحب ہمیں جوائن کریں گے. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. ناظرین، منیر اکرم صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، اور اب جو خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان کی جانب سے سفارتی سطح پر کوششیں جاری ہیں. جو ایران کا موقف آیا ہے اس کے بعد بھی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ جو ہے اس کو یقینی بنایا جا سکے. اور پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کے جو بیانات ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہیں. جو امریکی وفد ہے اس حوالے سے جو بات ہو رہی ہے، اس وقت ایئر کمانڈر خالد چشتی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے گفتگو کریں گے. خالد چشتی صاحب، بہت شکریہ سر وقت نکالنے کا. یہ تقریباً 2 روز قبل جو پریزیڈنٹ ٹرمپ صاحب کے بیانات تھے، یا پاکستان کے اندر
جو وزارت خارجہ کے بیانات بھی اگر آپ دیکھ لیں لگ تو یوں رہا تھا کہ جو فیلڈ مارشل صاحب نے ایران کا دورہ کیا، پرائم منسٹر صاحب نے جو اہم دورے کیے، اب اسلام آباد میں جو مذاکرات ہو رہے ہیں وہ شاید خود وفاقی وزراء کے مطابق مذاکرات نہیں بلکہ معاہدہ ہوگا۔ اب یہ جو ایران کا موقف ہے سر کہ ایرانی جو وفد ہے وہ پاکستان نہیں آ رہا، تو اس کے بعد آپ کو کیا منظرنامہ نظر آ رہا ہے؟ بہت شکریہ نادر صاحب، آپ نے انوائٹ کیا۔ دیکھیے انفارچونیٹلی یہ سب کے سب آپٹکس یا پرسیپشن کی نظر ہو رہا ہے۔ وہ میں کیوں کہہ رہا ہوں، وہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بہت زیادہ کنسنسس پچھلے دور میں بھی یہاں پہ جب اسلام آباد میں مذاکرات ہوئے ہو چکا تھا۔ اب ہوا یہ ہے کہ ہم نے انفولڈ پچھلے جو ہفتے 10 دن کے اندر جو دیکھا ہے وہ اس طرح ہو رہا ہے کہ امریکن پریزیڈنٹ کو یہ لگا یا ان کو پرسیپشن دلائی گئی کچھ شو سپوائلرز کی طرف سے پاسبلی، یہ کہا گیا کہ آپ تو شکست کی طرف جا رہے ہیں، آپ کا تو یہ پرسیپشن بن رہا ہے کہ آپ ڈیفیٹ کی وجہ سے یا فیئر کے اس کے خوف کی وجہ سے آپ جلدی سائن کرنا چاہتے ہیں یا آپ کی تھریش ہولڈ نہیں رہی جنگ لڑنے کی۔ تو آئی تھنک پریزیڈنٹ ٹرمپ کو جب یہ لگا تو ان کو نہ صرف اپنی پاپولیرٹی کمپرومائز ہوتی نظر آتی ہے، ان کا اگلا الیکشن جو ہے وہ کمپرومائز ہوتا ہے۔ ریپبلکن بہت پریشان ہے کہ اتنی ہم نے ہارڈ لائن لی ہوئی ہے تو یہ تو ڈیموکریٹ کو بہت فائدہ ہوگا ڈومیسٹکلی، اسپیشلی اگلے الیکشن میں۔ تو یہ سارا کرتے پریزیڈنٹ ٹرمپ پھر سے اس میں آ جاتے ہیں کہ اچھا اگر ایسی ہے تو مجھے ریکور کرنا ہے پرسیپشن کو کہ ہم ڈیفیٹڈ مینٹلٹی کے ساتھ نہیں جا رہے۔ تو پھر یہ اس طرح کی حرکتیں جو ابھی دیکھی ہیں کہ آپ نے کاؤنٹر بلاکیڈ جو انہوں نے کر دیا تھا پرشین گلف کے اوپر اور اسٹریٹ آف ہارمز کا انڈائریکٹلی، تو وہ اسی لیے تھا سمبولیکلی کہ وہ اپنی شو آف اسٹرینتھ کرنا چاہ رہے تھے، اپنی ملٹری مائٹ دکھانا چاہ رہے تھے۔ لیکن اگر ملٹری مائٹ دکھانا چاہ رہے تھے تو جو جارج ڈبلیو ایچ بش ایک ایئر کرافٹ کیریئر ہے تو وہ باب المندب سے نہیں لائے، وہ شارٹیسٹ وہ بنتا ہے، لیکن وہ آل دا وے افریقہ سے انہوں نے چکر لگوا کے اس پرشین گلف کے اندر لے کے آئے ہیں، عربین سی کی طرف لے کے آئے ہیں۔ تو دیٹ اٹ سیلف شوز کہ اندر سے ابھی بھی ایران کی قابلیت کو ان کو خوف بھی ہے اور وہ شک و شبہ بھی ہے کہ وہ ایران کچھ بھی ڈسٹرکشن کر سکتا ہے، حالانکہ وہ کلیم کرتے ہیں کہ ہماری ایئر فورس اور نیوی ان کی تباہ کر دی ہے۔ لیکن میں ایک طرف یہ پرسیپشن ریکور کرنا چاہتے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ، یہ باڈی لینگویج کر کے اوفینسو پوسچرنگ کر کے مینیفیسٹیشن کر کے جو بحری جہاز انہوں نے فائر کیا ہے اور کہتے ہیں جی قبضہ کر لیا ہم نے، اس سے امریکہ میرا نہیں خیال کچھ حاصل کر رہا ہے۔ یہ صرف بارگیننگ چپ ایک بہتر ہے، ایک بارگیننگ لیوریج بہتر لینا چاہتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف اگر ایران کا ہم دیکھیں تو ایران بھی سمجھتا ہے کہ اس نے ایک نیو فاؤنڈ ریئلزم کو سامنا کیا ہے، ایک بہت زیادہ ایک ڈسٹرکشن جو انہوں نے کرنے کے باوجود 40 دن تک فائٹ بیک کیا ہے۔ ایران کے اندر بھی آپ نے دیکھا دسمبر میں جو مظاہرے ہوئے تھے وہ ریزسٹنس تھی، ایک مخالفت تھی۔ تو ایرانی حکومت پر بھی یہ لازم ہے کہ نہ صرف وہ جنہوں نے حکومت کو سپورٹ کیا تھا ان کو کوئی ایسی ٹیک ہوم وکٹری ہونی چاہیے، بلکہ ایسے بھی وہ چاہتے تھے کہ خاموش ہو جائیں وہ لوگ جو اگینسٹ دا گورنمنٹ تھے اور وہ سمجھتے تھے کہ ہماری حکومت ٹھیک نہیں کر رہی، تو ان کا بھی ظاہر ہے خیالات بدلنے کے لیے ایران کو بھی کچھ وکٹری چاہیے جو وچ شوڈ لک لائک کلیئر وکٹری۔ ایران اپنی کلیئر کر وکٹری دکھانا چاہتا ہے، امریکہ سمجھتا ہے کہ میں نے بھی یہ وکٹری دکھانی ہے جب وہ کسی صورت میں بھی ہو۔ تو آئی تھنک مور آف آپٹکس اینڈ پرسیپشن ہے انفارچونیٹلی، جس کے اندر یہ سمبولیکلی اسٹیٹ آف ہارمز کو بند کرنا، کاؤنٹر بند کرنا، پھر کاؤنٹر بند کرنا، میرا خیال اس سے فائدہ نہیں ہو رہا، نقصان اوور آل ہو رہا ہے۔ فائدہ ٹھیک ہے، لیکن خالد صاحب یہ جو آپ نے پرسیپشن کی بات کی تو اس سے تو حال ہی میں جو ایک پرسیپشن یا خبریں کہیں وہ تو یہ بھی تھی نا کہ خود امریکہ کے اندر سے اس جنگ کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں، امریکی صدر کے اقدامات کے خلاف آوازیں اٹھ رہی ہیں۔ پھر آپ اگر نیٹو ممالک کو دیکھیں، اتحادی ممالک کو دیکھیں تو وہ تو کھل کے اب مخالفت بھی کر رہے ہیں اور بات بھی کر رہے ہیں۔ جی بالکل آپ نے ٹھیک کہا، پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بہت مختلف ڈائریکشن سے پریشر ہے۔ جیسے میں نے کہا ایک اپنی پارٹی کا ریپبلکن کا کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ہم الیکشن اگلا ہار جائیں گے کیونکہ ہم جنگ کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہے، نمبر 1۔ نمبر 2 آئل پرائسز آپ نے دیکھا یا ورلڈ اکانومی کتنی افیکٹ ہوئی ہے۔ جب آئل پرائسز بڑھتی ہیں تو امریکن پریزیڈنٹ کو اکیوز کیا جاتا ہے۔ ایک اور ڈائمینشن آپ نے دیکھا کہ جب پریزیڈنٹ ٹرمپ اس طرح کی سختی کرتے ہیں بلاکیڈ لگانے کی تو آئل پرائسز پھر چڑھ جاتی ہیں۔ تو میرا تو یہ ماننا ہے کہ ایران یہ سمجھتا ہے ڈائنامکس، ایران یہ سمجھتا ہے کہ اگر یہ بلاکیڈ کر لیں گے تو 10-15 دن سے ایران کا اتنا نقصان نہیں کریں گے جتنا پریزیڈنٹ ٹرمپ اپنا کریں گے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آئل پرائسز ہوں گی بڑھ جائیں گی، جب پینک مچے گا تو کرٹیسزم ایران پہ نہیں آئے گا، پریزیڈنٹ ٹرمپ پہ آئے گا۔ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بیچ میں کھیلنا پڑ رہا ہے، جس کو میں کہتا ہوتا ہوں کہ یہ ریئیکشن ڈیلما ہے اس وقت پریزیڈنٹ ٹرمپ کی طرف یا امریکن حکومت کی طرف کہ آیا ہم سافٹ نظر آئیں تو جنگ ہارتی ہوئی نظر آتی ہے، اگر ہارڈ لائن لیتے ہیں تو پھر آپ دیکھا کہ آئل پرائسز بڑھتی ہیں، پینک بڑھتی ہے، اسٹاک ایکسچینج اوپر نیچے ہو جاتے ہیں۔ تو وہ ایک ان کو مشکل پیش آ رہی ہے کہ وہ کس طرف کریں۔ ایک طرف ان کی حکومت چاہتی ہے کہ پیس ہو جائے لیکن اسرائیل پہ شو سپوائلر ہے۔ تو آئی تھنک مختلف انٹرنل ان کی پاپولیرٹی بڑی لوز ہو رہی ہے۔ انڈائریکٹلی جو پچھلے سوال کے جواب میں نے عرض کیا تھا کہ ڈیموکریٹس کو بہت فکر ہے، رادر وہ خوشی ہے، اور ریپبلکن بہت فکر ہے کہ ہم اگر اسی طرح چلتے رہے
प्रेसिडेंट ट्रम्प बीच ना भी हुए तो 2.5 साल बाद तो इलेक्टोरल के लिए उन्होंने तो लड़ना नहीं है इलेक्शन, उनका तो सेकंड टर्म है। जी। तो कोई और जो भी आएगा तो रिपब्लिकन के लिए बहुत मुश्किल पेश आएगी इस डिफेंड करना। इसलिए वो आपने नोट किया होगा, वो कहते हैं मैं न्यूक्लियर डस्ट भी उठा के लाना चाहता हूँ। वो न्यूक्लियर डस्ट बेसिकली कुछ भी नहीं है सिवाय जी। वॉर ट्रॉफी के तौर पे इस्तेमाल करना चाहते हैं प्रेसिडेंट ट्रम्प उसको। नाज़रीन, यहाँ पर एक मुख्तसर सा ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। खालिद साहब, ये जो हाल ही में कुछ खबरें या ओवरऑल जो पाकिस्तान की सिफारती सतह पर कोशिशें थी, नो डाउट उसको बड़ा सराहा जा रहा है, लेकिन एक जो परसेप्शन ये थी कि अब इस्लामाबाद के अंदर सिर्फ मुआहदा होना है और शायद ट्रम्प साहब खुद आएँ और दस्तखत हों, लेकिन दूसरी तरफ एक परसेप्शन ये है या कुछ खबरें ये भी आ रही हैं या बयानात ये भी आ रहे हैं कि ईरान पर जो सैंक्शंस हैं उसका मामला है, न्यूक्लियर का, मिसाइल का जो मामला है, अभी बहुत से इन इश्यूज़ समेत ऐसे इश्यूज़ हैं जिन पर बात होनी है। तो आप समझते हैं कि अभी वाकई ये जो ट्रम्प साहब ने कहा था कि उनका वफ्द पाकिस्तान आ रहा है, तो अभी इससे यही समझा जाए कि अभी मुज़ाकरात होने हैं, मुआहदे में अभी थोड़ा टाइम लगना है? जी, मैंने जैसे पहले अर्ज किया, ये उसी की मैनिफेस्टेशन लगती है। इसमें तो कोई शक नहीं है कि पिछली दफ़ा जब मुज़ाकरात हुए थे इस्लामाबाद में तो ऑलमोस्ट बहुत हद तक चीज़ें स्मूथ हो गई थी। लास्ट मिनट एक जो उनके जी। क्रिटिक भी कहते हैं और मेरा भी ये शायद ख्याल, मैं एग्री करूंगा, प्रेसिडेंट ट्रम्प जितना चाहते हैं अपनी टेन्योर को ग्लोरीफाई करना, वो चाहते हैं मैं यादगार सदर के तौर पर रखा जाऊं। ये वो सदर है जिसने कहा था कि हम शायद स्टूपिड थे जो जंगों में जाते थे, अपने सोल्जर भेजते थे जब उन्हें इलेक्शन लड़ना था। तो अब आपने देखा कि क्या सिचुएशन है। अब परसीव किया जा रहा है ग्लोबली उनको कि वो मैन ऑफ वॉर है, मैन ऑफ पीस नहीं है। तो वो नहीं चाहते होंगे कि जेडी वैंस अगर यहाँ साइन कर भी देते पिछला एग्रीमेंट या किसी तरह वर्केबल कर भी लेता, ईरानी काफी कंफर्टेबल है उनके साथ, हम सब जानते हैं। तो अगर एग्रीमेंट हो जाता तो फिर आप देखते हैं प्रेसिडेंट ट्रम्प की आने वाले 2.5 सालों में क्या रेलेवेंस रह जानी थी। नंबर 2, आपने ये देखना था कि जेडी वैंस को कहना था कि वो मैन ऑफ पीस है, प्रेसिडेंट ट्रम्प जो है मैन ऑफ वॉर है, वो ये भी नहीं परसीव करना चाहते थे। इसीलिए आपने देखा ऑप्टिकली सही, लेकिन प्रेसिडेंट ट्रम्प ने ये मैसेज दिया कि मैं खुद इस्लामाबाद चला जाता। तो आई थिंक वो बैलेंस करने में लगे हुए हैं दुनिया की इकोनॉमी को, ऑयल प्राइसेस को और ओवरऑल ग्लोबल क्राइसिस जो हो रहे हैं। कभी वो एक बहुत पॉजिटिव सिग्नल देते हैं, जब वो समझते हैं कि मैंने बहुत पॉजिटिव दे दिया, शायद इसमें शिकस्त का नजर आ रहा है या शायद मैं खौफजदा हूं, तो फिर इतना स्ट्रांग देते हैं कि वो दूसरी तरफ काउंटर सेल्फ नेगेटिंग हो जाता है। तो इसके अंदर यही डेंजरस अभी सिचुएशन है कि प्रेसिडेंट ट्रम्प एक परसेप्शन बदलते बदलते कोई थ्रेशोल्ड क्रॉस ना कर जाए। जैसे एक थ्रेशोल्ड हो गई है क्रॉस, ईरानियन कह रहे हैं हम आ ही नहीं रहे पाकिस्तान, तो ये एक बड़ा खतरनाक वो होगा। आई थिंक इनको ईगो और सेल्फ प्राइड और वो जो है ना डिल्यूजन से निकलना पड़ेगा कि जो मैं कह रहा हूँ वही ठीक है। आई थिंक अकोमोडेटिंग विन विन सिचुएशन दोनों को देनी पड़ेगी और हमारे लिए दुनिया के लिए कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन जीता है, हमें ये फर्क पड़ता है ग्लोबली पीस हो, ऑयल प्राइसेस नीचे आए, 8 अरब की आबादी दुनिया की जो हॉस्टेज बनी हुई है इस गलत फैसले की, उससे हम बाहर निकल पाए। अच्छा, लेकिन बोर्ड ऑफ पीस का आपने जिक्र किया, तो अब तो ये भी कहा जा रहा है ना कि शायद बोर्ड ऑफ पीस तो एग्जिस्ट कर ही ना सके मजीद। देखिए नाज़िर साहब, बोर्ड ऑफ पीस तो पहले दिन में ओवरऑल पीस के नाम पे कौन इकट्ठा नहीं होगा, लेकिन बोर्ड ऑफ पीस मैंडेट के साथ बोर्ड ऑफ पीस हो सकता है ना। आप उसको एक लेजिटिमेसी तो देंगे ना, जो आपने गाजा के मुतालिक वो बनाया बोर्ड ऑफ पीस और उनकी जो 70-75 हज़ार लोग शहीद हुए, उनकी कुर्बानी की वजह से बोर्ड ऑफ पीस बना। लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं उस दिन से भी कह रहा हूँ कि बोर्ड ऑफ पीस के अंदर एक फलस्तीनी स्टेट का तो जिक्र ही नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, रोड मैप भी कोई नहीं है उसके अंदर, टाइमलाइन भी कोई नहीं है और जज और ज्यूरी प्रेसिडेंट ट्रम्प खुद ही है सारा कुछ, यूनाइटेड नेशन तो है नहीं। पहले जब भी इस तरह के होते थे वो यूनाइटेड नेशंस का चाहे सेरेमोनियल होता था, शमूलियत होती थी। इस वक्त यूनाइटेड नेशन साइड पर है। कोई भी नहीं दुनिया में चाहेगा कि गाजा में अमन ना हो, कोई भी नहीं चाहेगा कि सीज फायर और बमबारी बंद हो ना हो गाजा में खास तौर पे। तो मैं कई दिनों से कह रहा हूँ, जब ये बोर्ड ऑफ पीस हुआ था और सारा हुआ था, तो मैंने कहा था कि आया 75,000 लोगों ने सिर्फ सीज फायर के लिए जाने दिए कि सीज फायर हो गया तो सेलिब्रेशन शुरू कर दें। उन्होंने इसलिए जाने दिए कि उनका एक स्टेट बनता है, पाकिस्तान की डिक्लेयर्ड स्टेटेड पॉलिसी है 1967 ऑनवर्ड। हम कहते हैं कि उसी 1967 ऑनवर्ड पोजीशन पर वापस जाना चाहिए इजराइल को। तो हम उसको सपोर्ट तब करें या हमें वो तब लॉजिकल लगे कि उसमें एक ब्रीदिंग स्पेस फलस्तीनियों को मिलनी चाहिए। फलस्तीनियों के बच्चों की या उनकी नई नस्ल का ये तो नहीं किस्मत कि हर 5 साल बाद 2 साल बाद कोई चढ़ तोड़े, आप वन साइडेड बमबारी करें, 75,000 लोगों को शहीद कर दें और कहें कि हमारा मिलिट्री ऑब्जेक्टिव अचीव हो गया। तो आई थिंक उनको एक पाकिस्तान का स्टेटेड मैं अपना बयान करना चाह रहा हूँ, हमारी पॉलिसी है कि 67 वाली जो वो है उस पर जाएं, उनको अपना पीस अपना लैंड मिलनी चाहिए। तो ये सीज फायर पे सेलिब्रेट मैं नहीं कर सकता अनफॉर्चुनेटली अभी कि जी 75,000 लोग शहीद हो गए हैं क्योंकि सीज फायर कर दिया। सीज फायर हुआ भी नहीं है, आप एग्री करेंगे। रैंडमली वो जब मर्जी बमबारी करता रहता है गाजा पर, अभी भी जड़े जानी नुकसान हो रहा है अनफॉर्चुनेटली। बोर्ड ऑफ पीस अच्छी चीज है, मेरे लिए मैटर ये करता है
کہ اس میں سے ایگزیکیوٹ کا ہوگا, ٹیک ہوم کیا ہوگا فلسطینیوں کے لیے, دنیا کے لیے نہیں. ٹھیک ہے, لیکن ایک آخری سوال ہوگا خالد صاحب کہ یہ جو ابھی امریکہ نے کارگو جہاز پر قبضے کی اور اس کی ویڈیو بھی جاری کی ہے, تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اگر آپ دیکھیں تو پہلے بھی جو ایران کا موقف رہا تھا کہ جو ایک ٹرسٹ ہے اس کا ایک ایشو البتہ ضرور بیچ میں ہے, اور پہلے بھی جیسے کہا گیا تھا کہ مذاکرات کے دوران امریکہ نے حملہ کیا, اور اب بھی مذاکرات کے دوران ہی اگر یہ بلاکیڈ ہوا ہے, تو یہ جو ٹرسٹ کا ایشو ہے سر, آپ کی نظر میں اس کا کوئی راستہ, اس کا کوئی حل آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے ناز صاحب, بہت بری طرح ایک سچویشن میں پھنسے ہوئے ہیں دونوں ممالک اوبیسلی, اور ایک ٹرم یوز ہوتی ہے پریزنرز ڈیلیما, وہ میں ایکسپلین کرنے کی کوشش کرتا ہوں نوجوانوں کے لیے. دیکھیے پریزنرز ڈیلیما اس فینومینا کو کہتے ہیں جس کے اندر کوئی جرم ہوتا ہے, اس میں دو لوگ کنفرم پکڑے جاتے ہیں آن سائٹ, دونوں کو پولیس لے جاتی ہے, وہاں جا کر علیحدہ علیحدہ بٹھا کے انٹروگیٹ کرتی ہے اور دونوں پہ پریشر ڈالتی ہے کہ سچ سچ بتا دو ورنہ تم مارے جاؤ گے کیونکہ دوسرے نے سچ بتا دیا ہے. پھر دوسرے کو جا کے کہتے ہیں کہ سچ سچ بتا دو کیونکہ دوسرے نے ہمیں سچ بتا دیا. تو ہوتا کیا ہے کہ یہاں تک تو پریشرائز کر لیتے ہیں, کنونس کر لیتے ہیں اور آپ کے ساتھ تعاون کر لیتے ہیں جو مجرم یا ملزم ہوتے ہیں, لیکن اگر کوئی پولیس کا بندہ مل جائے بیچ میں, وہ جا کے دونوں کو کہے کہ تم نے بتا دیا تب بھی تمہیں پھانسی ہو جانی ہے, تم نے نہ بتایا تب بھی پھانسی ہو جانی ہے, تو وہ ٹرسٹ ختم ہو جاتا ہے. یہاں پہ اسرائیل شو سپوائلر ہے, یہ پرزنرز ڈیلیما ہے جس کے اندر ایک تھرڈ فورس جا کے پریزیڈنٹ ٹرمپ کو کہہ دیتی ہے کہ جناب آپ تو بہت سافٹ نظر آ رہے ہیں, آپ تو لگتا ہے ہار چکے ہیں جنگ مینٹلی. پریزیڈنٹ ٹرمپ کہتے ہیں چلو جی بلاکیڈ کر دو, کاؤنٹر بلاکیڈ کر دو, وہ کہتے ہیں جی کر دیا, کہتے ہیں اب جہاز بھی پکڑ کے دکھاؤ. اب ویڈیو ریلیز کرنے میں کون سا ایک سینس آف پرائڈ نظر آتا ہے؟ مجھے نہیں نظر آتا کچھ بھی. یہ ایک ٹیکٹیکل سی چھوٹی سی موو ہے جس کے اندر آپ صرف امبیرس کرنا چاہتے ہیں ایران کو اور اپنے ویورز کو, اپنے فالوورز کو, اپنے ووٹرز کو وہاں بیک ہوم بتانا چاہتے ہیں, اوپینین بدلنا چاہتے ہیں کہ ہم بہت اگریسو اسٹرانگ پوزیشن سے نیگوشیشن میں جا رہے ہیں, نہ کہ obviously کمپرومائز پوزیشن سے جا رہے ہیں. تو آئی تھنک وہ پرسیپشن کو بلڈ کرنے کے لیے ایک تھریش ہولڈ ٹچ ہو رہی ہے جو بڑی خطرناک ہے. چلیں ٹھیک ہے خالد صاحب, بہت شکریہ سر آپ کا وقت نکالنے کے لیے. ناظرین, چشتی صاحب کی گفتگو آپ نے سنی. اب مذاکرات کے حوالے سے جیسے ہی ایرانی وزارت خارجہ کی جانب سے ایک اہم بیان سامنے آیا کہ ایرانی وفد جو ہے وہ پاکستان نہیں جائے گا کیونکہ امریکہ کی جانب سے جو سیز فائر ہے اس کی خلاف ورزی کی گئی ہے, اور اسی کے ساتھ ساتھ جو امریکہ نے جہاز پر حملے اور قبضے کی ویڈیو بھی جاری کی ہے اس پر چین نے بھی اپنا بیان جاری کیا اور اس پر تشویش کا اظہار بھی کیا ہے, اور دیگر جو ممالک ہیں وہ بھی اس معاملے کو سفارتکاری کے ذریعے حل پر زور دے رہے ہیں, اور پاکستان کی جانب سے بھی اس ساری صورتحال کے بعد اب جو رابطے ہیں وہ تیز کر دیے گئے ہیں کہ کسی طرح یہ معاملہ حل ہو, اور جو مذاکرات کا دوسرا راؤنڈ اسلام آباد میں ہونا ہے جس کی تیاریاں تقریباً جو ہے وہ آخری مراحل میں ہیں, تو وہ بھی کسی طرح یقینی بنایا جا سکے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ جو رابطے اس وقت ہو رہے ہیں اس کے بعد ایران کا موقف کیا سامنے آتا ہے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.